السلام عليكم، ویلکم ٹو اندر ویلاگ. میں جو مزمل مقبول تس دیکھ رہا ہوں میرا یوٹیوب چینل مزمل ویلاگز. امید ہے سارے خیر خیریت نال ہو گئے ہونا. سی آ گئے جو رمضان بھائی دے گھر. پچھلے ویڈیو تے اسی اینڈ کیتی سی وسیم بھائی، اسد، رمضان بھائی، وکاس، رمضان بھائی، مرزا بھائی. اسی ہن پانی اتھو ٹپا کے موٹر سائیکل تے جانا ہے واپس رمضان بھائی دے گھر. تے ہن چلنے اوتھے پھر باقی تھانو ویڈیو اوتھے پھر تھانو جناب اسی کر رہے اس چھوٹے دریا نو. لیکن اگے تو ہن رستہ پتہ ہے بھائی رمضان نو آ رہے نے پیچھے، تے ہن اسی انہاں دے انتظار دے وچ ہاں. آندے نے پھر اسی جانے اگے. تواڈے واسطے پھر ایک دفعہ یہی عرض ہے کہ دعا کرو سیلاب والے واسطے، جنہاں کس دا کافی زیادہ سیلاب ہے. تے بس تسی دعا ہی کرو تے اسی دعا ہی کر سکدے ہیں. اللہ پاک چنگا کرے. ہاں جی جناب، تے اسی پیٹ پوجا کر کے تے پھر جا رہے ہیں ہن گھر نو. تے بائک ڈرائیو کر رہا ہے میں، رستہ ہے ٹوٹلی خراب، صورتحال سر دیکھ سکتے ہو. سی رستے کی صورت حال ٹوٹل خراب ہے، بارش رات بھی بہت زیادہ آئی سی جس پر ہویا ہے چکڑ چکڑ. تے سین چیک کر لیو سو اگے درخت آ گئے. اصل نماز کا ٹائم ہے، پورا پورا نماز ہے سر. ابے وسیم تے میں سی دونوں نے نماز ادا کرنی ہے. نماز ادا کر کے تے پھر اسی تھوڑے نال رابطہ کرانگے. موبائل پکڑ، موبائل موبائل موبائل. ہاں جی جناب، تے اسی وسیم نماز مغرب تے نماز عصر نماز مغرب ادا کر کے وسیم بھائی نو گھر چھوڑ کے تے ہن اسی آ گئے ہیں دوبارہ گھر. گھر آ گئے ہیں تے گھر آ کے ہن اسی ویڈیو ایڈٹ کرنی ہے جی، کہ تسی اج دیکھی ہونی ہے یا دیکھو گے بعد اس ویڈیو تو بعد. اس تو بعد ہوں بس جی مچھلی پکڑی سی پچھلے ویڈیو کے وچ ہوں ہوں کھانے ہیں. تو آج دیکھ لو پھر ساری کھان کی سپیڈ میں ہے. مچھلی کھا کے پھر تھوڑا ملیں گے کل ان شاء اللہ. تو سبسکرائب کر دو چینل، باقی ویڈیو پھر اس کا اگلا حصہ کل. ہاں جی سجنوں تو ویرو کا آج کے دن کی گڈ مارننگ بھی تو گڈ آفٹرنون بھی، کیونکہ ادھی ویڈیو کل بنا لی سی، ادھی ویڈیو اج بنا رہے ہیں. تو ہوں ایسے اسی گھر کٹیا نو کھا پان، کھا پا کے ہوں اسی جا رہے ہیں واپس دکان تے. پھر دکان تو کے جانا ہے اج سٹیڈیم، کیونکہ اج موسم پھر خراب ہو گیا. تے دعا کرو سٹیڈیم اج خشک ہوے، جس ساری اج پریکٹس ٹیم دی پریکٹس ہو سکے. تو پریکٹس بھی کھانے ہیں، باقی پھر گلا سٹیڈیم چل جی. تو جناب اسی جویں ہی نکلنے دا کتے کردے ہیں پروگرام، دستی موسم ہو جاندا ہے خراب. اج پھر موسم ہو گیا خراب، میچ ہو گئے نے کینسل، جڑی پریکٹس ہی ہو گئی ہے کینسل. تو ہوں اسی پھر آ گئے ہیں دکان کے اتنے بیٹھ گئے ہیں، کیونکہ موسم تھوڑے سامنے ہے خراب ہو رہا ہے، بارش والا بدل آ گئے ہیں. تو آج تو علاقہ پھر دکان چبلیاں چبلیاں مار لیں گے، مل لیں پھر ہوں بارش آئے گی رکے گی پھر کتنے بھی نظام بناو گے. تو ویٹ کرو. ہاں جی تو جناب ٹائم ہو گیا تقریباً رات دے دس دا، تو ہوں اسی لگے ہیں سون. لیکن ڈاکٹر صاحب آئے نے، تمہیں پتا کہ اج کل بیماری آئی ہے تے وہ گاواں چیک کرنے آئے ڈاکٹر صاحب. ہوں جا کے پہلے گاواں کروانے ہیں چیک، پھر بس ہوں تھوڑے لیے اللہ حافظ. آپ ملیں گے سویرے ان شاء اللہ. تو جان تو پہلے چینل کر دے سبسکرائب. آج کا ولاگ پھر چھوٹا جہا بنے، کیونکہ تھوڑا دسیا کہ بارش کا موسم بن گیا جس وجہ تو اسی نہیں جا سکے کتنے. تو پھر اللہ حافظ، جان تو پہلے کر دو سبسکرائب، تو ہو سکے تو شیئر بھی لازمی کر دو. خدا.